सत्य के साथ। कुरान के बारे में अब तक ये कहा जाता कि ये अल्लाह का कलाम है। हम अपनी मर्ज़ी से ना आए हैं ना अपनी मर्ज़ी से जाएंगे। ये एक ऐसी चीज़ है, ऐसी इबादत है कि जिसका ताल्लुक़ उस बंदे से और उस मालिक के बीच में है। मुफ्ती साहब, एक चीज़ बताइए कि इस्लाम मज़हब जो है इसके अंदर रमज़ान की ख़ास अहमियत है। रमज़ान का मुबारक महीना शुरू हो रहा है। ये रमज़ान का महीना क्या मायने रखता है? रमज़ान में रोज़ा क्यों रखा जाता है? और 30 दिन में जो 30 सिपारे यानी तरावियाँ होती हैं, तो रमज़ान का ओरिजिन कैसे हुआ और क्यों रमज़ान मनाया जाए, ये हमारे दर्शकों को आप बताइए। सलीम साहब, देखिए, रमज़ान का आपने ज़िक्र किया तो जो रोज़े हम रखते हैं, तो मैंने जैसे अभी कहा कि सारे मज़हबों के अंदर अलग अलग, जैसे अभी ये चल रहा है, नवरात्रे चल रहे थे, वो भी उपवास कहते हैं, वो रोज़े ही की शक्ल है। ऐसे ही जो क्रिश्चियनिटी के अंदर अभी वो आता है गुड फ्राइडे जिसे कहते हैं, तो उस गुड फ्राइडे से पहले वो भी रोज़े रखते हैं। ऐसे यहूदियों में भी जितने भी बड़े धर्म हैं, उन सब के अंदर इसकी वही अहमियत है जो इस्लाम के अंदर है। और इसका एक साइंटिफिक जो विद्वान हैं वो ये भी बताते हैं कि अगर आप 30 दिन के रोज़े अगर आप रखते हैं तो आप उन मोहलिक बीमारियों से भी बच सकते हैं जिससे जो इंसान के लिए जानलेवा हो सकती हैं। और उसके बारे में डॉक्टर्स कहते हैं, जो हम अलग अलग उस पर सुनते हैं, कि जब इंसान सुबह से शाम तक कोई चीज़ नहीं खाता है और ना पीता है, तो अंदर जो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो जाती हैं, तो जिस चीज़ को जिस्म को जिस चीज़ की ज़रूरत होती है वो ग़िज़ा वहाँ से ले लेती हैं, और उस ग़िज़ा के ज़रिए से वो कैंसर जैसी बीमारियाँ या और भी बीमारियाँ, तो जो भी उपवास करता है यानी रोज़ा रखता है, तो उसे उसका फ़ायदा पहुँचना लाजमी है। और यही वजह है कि हर मज़हब के अंदर आप देखते होंगे कि आम तौर से जो सोमवार का रोज़ा उपवास करते हैं लोग। तरावी और तिलावत का महीना कहा जाता है। अब मैं आगे उसी बताना चाह रहा हूँ कि तो रमज़ान खुसूसी तौर से ये है कि एक रमज़ान के अंदर कुरान पाक नाजिल हुआ। कुरान क्या है? ये अल्लाह का कलाम है, और अल्लाह पाक ने फ़रिश्तों के ज़रिए से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर इसे नाजिल किया। और फिर उसके अलग अलग, ये हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर के अंदर इसकी ये मुकम्मल एक किताब की शक्ल में इसे जमा किया गया। और उसके बाद अलग अलग इसकी सूरतें और पारे बनाए गए तरतीब से, और उस तरतीब के मुताबिक 30 सिपारे होते हैं। तो जब रमज़ान का चांद नज़र आता है तो उसी दिन से तरावी। सिपारे मतलब क्या हुआ, थोड़ा बताएंगे हमारे दर्शकों को? जो कुरान पाक की आयात हैं, जो मंत्र हैं जिसे हिंदी में हम बोलते हैं, तो जो कुरान पाक की आयात हैं उन्हें जमा करके उनके रुकू और आयात इस तरह से बनाई, तो उसका एक उसे इस तरह से बनाया गया, यानी कि 30 अध्याय कह सकते हैं आप उसके। तो 30 अध्यायों में उसे बांटा गया। और उसका जो रमज़ान का जब महीना आता है तो उसे यानी कुरान पाक को जो जिसे ज़बानी कंठस्थ जिसे है याद है, तो वो उसे हाफिज़ कुरान बोलते हैं। और जो हाफिज़ होता है वो उसे यानी जैसे रोज़े के बाद इशा की नमाज के बाद 20 रकात के अंदर हम उसे सुनाते हैं। उसमें ये अलग, उसमें कुछ लोग कम रकातों के अंदर भी पढ़ते हैं, अलग अलग वो अपना अलग अलग उनका। क्या तरावी फ़र्ज़ है? तरावी जो है वो सुन्नत मौक़िदा है, यानी अगर हम उसे छोड़ेंगे तो अच्छा नहीं है, फ़र्ज़ नहीं है। और ये अगर हम उसे तर्क करेंगे तो ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, और रसूल पाक की सुन्नत को तर्क करने वाला गुनहगार होता है। यानी कि हम साधारण भाषा में अगर कहें मुफ्ती साहब, तो रमज़ान का जो महीना है, यानी कुरान शरीफ की जो 30 अध्याय हैं, तो 30 अध्याय मतलब कि प्रतिदिन हर दिन एक अध्याय की आकाशवाणी हुई और वो दुनिया में आया, और फिर 30 दिन में वो मुकम्मल हुआ। थोड़ा से विस्तार से बताएंगे? नहीं, देखिए, कुरान पाक अलग अलग जैसे हालात थे उस तरह से ये नाजिल हुआ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। और कुरान के बारे में अब तक ये कहा जाता है कि ये अल्लाह का कलाम है, और उसकी जो निशानियां हैं
یعنی بہت سارے لوگوں نے، کیونکہ عرب کے اندر ایسے بہت سارے لوگ تھے جنہوں نے دعوے کیے کہ نہیں، اور وہ بنا کر کے لائے، تو قرآن نے کہا کہ تم ایک چھوٹی سی آیت بھی اس جیسی نہیں بنا سکتے ہو، اور لوگ قاصر رہیں اس کا متبادل پیش کرنے میں۔ تو قرآن اللہ کا کلام ہے، اگر اسے سمجھ کر کے پڑھا جائے گا تو ایک کانسٹیٹیوشن ہے جو اللہ پاک نے ہمیں دیا ہے اپنے محبوب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے، کہ تاکہ جو انسان ہیں وہ اس کے مطابق اسے سمجھیں، اور سمجھنے کے بعد اپنی زندگی کو نیمت طور سے، یعنی ایسا اپنی زندگی کو ڈھالیں کہ وہ لوگوں کے لیے نفع بخش ہو، کسی کے لیے شر کا ذریعہ نہ ہو۔ یعنی مذہب جو ہوتا ہے، ان جنرل اگر مذہب ہوتا ہے تو مذہب تو ہے ہی ایک ہاسپٹل کی طرح، اور ہاسپٹل میں جب بیمار ہوتا ہے آدمی تو ہاسپٹل میں جاتا ہے، تو اسی طرح سے جب انسان کو بہت راستہ نہیں ملتا تو وہ مذہب کی شرن میں آتا ہے، اور جب اپنے مذہب کی وہ یعنی ریلیجن کی، اور ریلیجن کو جاننے والے جو اسکالر ہوتے ہیں، جنہیں دھرماچاریہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں، وہ پھر ان کے پاس جاتے ہیں جو ودوان ہوتے ہیں۔ وہ ودوان اس کا ارتھ سہت جب مسئلہ بتاتے ہیں تو ہونا تو یہ چاہیے کہ ہم سب کو اتنا آنا چاہیے کہ موٹی موٹی چیزیں جو ہیں، جو عام انسانوں سے متعلق ہیں، جو اللہ پاک سے متعلق ہیں، اور اللہ پاک کے لیے کیا ہے کہ اس نے ہمیں پیدا کیا، ہم اپنی مرضی سے نہ آئے ہیں نہ اپنی مرضی سے جائیں گے۔ مفتی صاحب، رمضان کا مہینہ شروع ہو رہا ہے تو سحری، افطار اور 5 وقت کی نمازیں، تراویح، ان کا الگ الگ کیا ویوستھائیں اسلام نے دی ہیں؟ یہ دیکھیے، تراویح تو واجب یعنی سنت ہے، اس میں 20 ہیں، بعض 8 بھی پڑھتے ہیں بہت سارے لوگ جو ہیں، مگر زیادہ صحیح یہ ہے کہ جتنی زیادہ ہو اس میں کوئی نقصان نہیں ہے، اور 20 کے بارے میں زیادہ معتبر روایتیں ہیں، اور 20 رکعتوں کو میں پورا قرآن کو ہم الگ الگ تقسیم کر لیتے ہیں، اسے پڑھتے ہیں۔ اور رمضان خاص طور سے اللہ کو یاد کرنے کا ایک ایسا مہینہ ہے، ایسا ماہ ہے کہ جس میں روایتوں میں آتا ہے کہ فرشتوں کی اسپیشل ڈیوٹی لگتی ہے، اور وہ ان کی اچھائی اور برائیوں کو دونوں کو نوٹ کرتے ہیں، تو برائی تو اتنی ہی ہوگی جتنی ہے، مگر رمضان کے مہینے میں نیکیاں بڑھا دی جاتی ہیں۔ اگر آپ ایک رکعت پڑھیں گے تو کئی رکعت کے پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ اگر اللہ کے راستے میں غریبوں کی آپ مدد کریں گے تو اس میں 70 گنا تک کا ثواب اس میں لکھا ہے، کہ جتنے عام دنوں میں آپ خرچ کرتے ہیں، ان دنوں میں اگر آپ خرچ کریں گے تو، اور اس کی بھی لاجک ہے۔ لاجک یہ ہے کہ ایک مہینے کے بعد پھر عید آتی ہے، اور اس کے بعد لوگ اپنے اپنے حساب سے اس کی خوشی مناتے ہیں، تو اس میں ایک کنسیپٹ چھپا ہوا یہ بھی ہے کہ غریبوں کا خیال رکھنا۔ اور آگے بتایا کہ رمضان کے مہینے میں خاص طور سے جو افطار کا سمے ہوتا ہے تو وہ بہت ہی ایسا قیمتی سمے ہوتا ہے، وہ کہ اللہ پاک یہ دیکھتے ہیں کہ جب انسان کو پیدا کیا تھا تو فرشتوں نے اعتراض کیا تھا کہ یہ انسان تو دنیا میں جھگڑا کرے گا، فساد مچائے گا۔ جب وہ اپنے مالک کی طرف آتا ہے لوٹ کر کے اور اپنے مالک کی عبادت کرتا ہے تو وہ مالک خوش ہوتا ہے، اور ان فرشتوں کو جن کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے، جانتے ہیں پروردگار یہ کہاں سے آ رہے ہیں، کہاں ہم نے بھیجا، یعنی آیا ہے روایتوں میں کہ ان سے پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ کہاں گئے تھے، تو وہ سب آ کر کے اپنی رپورٹ جب پیش کرتے ہیں تو اس میں ایک چیز جو خوبصورت چیز آتی ہے کہ مالک کائنات جس نے بغیر کسی امتیاز کے سارے انسانوں کو برابر پیدا کیا، اور انہیں پیدا کرنے کے بعد انہیں اختیار دیا کہ اب تمہاری مرضی ہے کہ تم سارے راستے بتانے کے بعد اگر تم اچھائی کے راستے پہ چلو گے تو اس کا میں تمہیں اچھا پھل دوں گا، تو اس کے لیے ایک بہترین سب سے قیمتی جو دن ہیں وہ رمضان مبارک کے ہیں۔ اور رمضان مبارک کے اندر جو میں نے بتایا کہ جب روزہ ہم کھولتے ہیں تو یہ ایک ایسی چیز ہے، ایسی عبادت ہے کہ جس کا تعلق اس بندے سے اور اس مالک کے بیچ میں ہے۔ کسی کو نہیں پتا کہ آپ کا عمل کیا ہے، آپ روزے سے آپ کھانا کھا رہے ہیں، کیوں نہیں کھا رہے ہیں، یعنی جب وہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے، تو اس وقت بہت ساری روایتوں میں آیا ہے کہ اللہ پاک اس روزے دار کو سے اتنے خوش ہوتے ہیں، اور اس کا اجر دینے کا
وعدہ بھی رمضان کے روزہ رکھنے کا جو روزہ رکھنے والا ہے اسے اللہ پاک اپنے دست مبارک سے اسے اس روزے کی جزا خود دیں گے. اس لیے کہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے جو بڑی پوشیدہ عبادت ہے. تو اسلام یا رمضان کوئی مشکل نہیں ہے، نیت صاف ہونی چاہیے. اگر آپ کی نیت صاف ہے تو آپ عبادت بھی کریں گے، آپ نماز بھی پڑھیں گے، انسانیت کی خدمت بھی کریں گے. ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی یہ مذہب کچھ نہیں، انسانیت کا مذہب سب سے بڑا ہے جسے اسلام سندیش دیتا ہے. فی الحال محمد سلیم سیفی کو دیجیے اجازت. نمسکار. सत्य के साथ